وزیر اعظم آزاد کشمیر نے سیاحت کو فروغ دینے کے لیے سیاحوں کو بھرپور سیکورٹی اور سہولیات دینے کے لیے ٹورسٹ پولیس قائم کر دی. سیاح کسی بھی مشکل میں پھنس جانے کی صورت میں ٹورسٹ پولیس کے امدادی نمبر 1422 پر اطلاع دے کر مدد حاصل کر سکتے ہیں. وزیر اعظم آزاد کشمیر کو بتایا گیا کہ آزاد کشمیر میں سیاحوں کی سیکورٹی کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی پولیس فورس کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. پولیس فورس آزاد کشمیر کے 3 انٹری پوائنٹ کوہالا، برار کوٹ اور آزاد پتن کے مقامات پر تعینات کی جائے گی. فورس انٹری پوائنٹ سے لے کر سیاحتی مقامات تک گشت کرے گی. اس فورس کی تربیت ایسی کی گئی ہے کہ یہ سیاحوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں گے. وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ سیاحوں کو سیکورٹی اور بہترین مہمان نوازی فراہم کرنے کے لیے اس ٹورسٹ پولیس کا قیام عمل میں لایا ہے. فورس کے انچارج ڈی آئی جی شہریار راجا جبکہ ڈی ایس پی آپریشن کمانڈر آغا مجتبی راٹھور ہوں گے. فورس کو 12 جدید کاریں اور 80 موٹر سائیکلز دی گئی ہیں. فورس کے آپریشن کمانڈر آغا مجتبی راٹھور کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم سیاحوں کو بھرپور سہولیات فراہم کر سکیں. ثاقب راٹھور، سکائی نیوز، مظفرآباد. ایم ڈی راجا ناظر، کانٹیکٹ 03135454038، 03009513205.